السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. کیا کسی مسجد کا نام کسی عورت یا صحابیہ کے نام پر رکھا جا سکتا ہے یا نہیں؟ یہ ایک سوال ہے جو ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ کسی مسجد کا نام رکھ سکتے ہیں جیسے مسجد عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ وغیرہ. جی ہاں, کسی بھی مسجد کا, کوئی بھی مسجد ہو, اس کا نام کسی عورت یا کسی صحابیہ کے نام پر کسی نسبت سے یا برکت حاصل کرنے کے لیے رکھا جا سکتا ہے, اس کی گنجائش ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.